डिजिटल मीडिया का दौर है, हर तरफ फ्रॉड हो रहा है, स्कैमर चढ़े हुए हैं, हैकर चढ़े हुए हैं। आज एक नया फ्रॉड मंजर आम पे हम ला रहे हैं और उसमें हम डिटेल डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से इस वक्त फ्रॉड, हैकर, स्कैमर कर रहे हैं, आप उससे किस तरह बच सकते हैं, तरीकाकार क्या है। वीडियो बड़ी इंफॉर्मेटिव होने वाली है। हर चीज़ डिजिटलाइज हो रही है। आपके चालान हो गए, आपका आईडी कार्ड हो गया, आपके बैंक अकाउंट्स हो गए, आपकी जितनी सिम्स हैं, आपका जैज़ कैश है, इजी पैसा है, हर चीज़ ऑनलाइन है। तो इसी तरह स्कैमर भी आपके पास साथ साथ चल रहे हैं, उनसे बचना है, बहुत ज़रूरी है। खुद को बचाएं, अपनी फैमिली फ्रेंड्स को बचाएं। सबसे पहले हम आपको जो फ्रॉड इस वक्त फील्ड में बिल्कुल नया है, अभी शायद आप इसको फर्स्ट टाइम सुन रहे हो, टैप एंड पे। आपके जितने भी कार्ड हैं, चाहे वो डेबिट कार्ड हैं या क्रेडिट कार्ड हैं, अब उनको मशीन के साथ सिर्फ लगाया जाता है और उनकी जो स्कैनिंग सिस्टम है मशीन का और आपके कार्ड का, उससे ऑटोमेटिक ट्रांजैक्शन हो जाती है। आपने गौर फरमाया होगा, जब आप शॉपिंग मॉल्स पे जाते हैं तो आप अपना कार्ड देते हैं, तो अब वो आपके कार्ड को स्wipe नहीं करते, सिंपल मशीन के साथ लगाते हैं और आपकी ट्रांजैक्शन हो जाती है। बैंक वालों ने खुद ब खुद आपके कार्ड में टैप एंड पे की सर्विस एक्टिवेट कर दी है। इसका नुकसान क्या है? ये फ्रॉड मंजरे आम पे आया है कि जब आप किसी रश वाली जगह पे होते हैं, शॉपिंग मॉल में होते हैं या किसी गैदरिंग में होते हैं, तो एक बंदा आपसे कोई एड्रेस पूछने के बहाने से या दीगर कोई डिस्कशन के जरिए आपको इंगेज करता है। दूसरा बंदा आपकी बैक साइड वाली पॉकेट पे वो मशीन लगाता है जिसमें आपका कार्ड मौजूद होता है, तो वो कार्ड टैप एंड पे के जरिए उस मशीन को स्कैन कर लेता है और आपकी ट्रांजैक्शन हो जाती है और आपका अकाउंट खाली हो जाता है। ना खतरनाक, है ना डेंजरस? से बचा कैसे जाए? हम हर स्कैम आपको बताएंगे और उसकी जो तदारक है, उससे बचाव का तरीका है, वो भी आपसे शेयर करेंगे। इस स्पेसिफिक टैप एंड पे से बचने के लिए आपने क्या करना है? सबसे पहले कॉमनली आप बैक पॉकेट में पर्स रखते हैं तो आपने फ्रंट पॉकेट पे रखना शुरू कर देना है। दूसरा तरीका ये है कि कुछ वॉलेट टैप एंड पे प्रोटेक्टेड स्कैनर अवेलेबल है मार्केट में, वो ख़रीद लें। और तीसरा और फाइनल और हतमी तरीका, जिसको मैं भी करूँगा और मैं करने जा रहा हूँ, कि आपने अपने बैंक को कॉल करके ये कह देना है कि मेरा टैप एंड पे जो सर्विस है वो उसको डीएक्टिवेट कर दें। क्योंकि अगर आपका कार्ड है तो वो स्विप भी हो जाएगा, तो उसमें क्या हर्ज है? टैप एंड पे की क्या ज़रूरत है? तो ये फ्रॉड नंबर 1 जो आज हम आपके लिए लाए हैं। इससे नेक्स्ट फ्रॉड इससे भी ख़तरनाक है। आजकल हमारे बच्चे गेम्स खेल रहे हैं, मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे वो बिज़ी हैं, तो क्या आपको पता है कि उनको गेम्स में पॉइंट्स मिलते हैं और वो पॉइंट्स की आड़ में उनको स्कैमर ये हदायत जारी करते हैं कि आप अपने फादर के मोबाइल में ये वाली ऐप इंस्टॉल कर दो। और ये वाकया रिपोर्टेड हुआ है दिल्ली, इंडिया में। बच्चे ने अपने वालिद की मोबाइल में वो ऐप इंस्टॉल कर दी और उसके बाद उसे ये कहा कि आपने हफ्ते बाद फिर इसको इंस्टॉल करना है, क्योंकि हर दफ़ा आपको इतने पॉइंट्स मिल जाया करेंगे। तो उससे जब वो ऐप इंस्टॉल हुई तो उसने अपनी कार्रवाई डाली, अकाउंट्स में ह्यूज अमाउंट थी वो खाली की, और उसके बाद क्या हुआ, उसने वो ऐप इंस्टॉल कर दी। जब एजेंसीज आई तो उन्होंने चेक किया तो ये इन्वेस्टिगेट हुआ कि वो बच्चे ने इंस्टॉल की थी। तो खुदारा इस तरह की कोई भी ऐप जो आपको मुस्तनिद ना हो, वेरीफाइड ना हो, बच्चों को भी मना करें और ख़ुद भी ऐसी कोई ऐप इंस्टॉल ना करें, वो आपके लिए डेंजरस हो सकती है। नेक्स्ट फ्रॉड जो है कि आपके व्हाट्सएप के लोगों की तरफ से एक मैसेज आता है कि जनाब योर अकाउंट इज अंडर रिव्यू, यू वायलेटेड व्हाट्सएप पॉलिसी। उसके नीचे लिंक दिया होता है कि क्लिक हेयर। तो आप उसको वेरिफिकेशन के पर्पस के लिए क्लिक करते हैं तो आपके अकाउंट की, आपके मोबाइल की, आपके जितनी भी सेव पासवर्ड है उसकी इंफॉर्मेशन स्कैमर के पास पहुंच जाती है। इस तरह का कोई भी व्हाट्सएप मैसेज, चाहे वो व्हाट्सएप के लोगों के साथ आया हो जिसमें लिंक को क्लिक करने के लिए कहा गया हो, ये व्हाट्सएप की तरफ से नहीं है। पीटीए ने भी इसमें
انسٹرکشن جاری کر دی ہیں، اس میں اپنی الرٹ جاری کر دی ہے، تو اس طرح کے اسکیم سے بھی آپ نے خود بھی بچنا ہے اور اپنے فیملی فرینڈز کو بھی بچانا ہے۔ اس سے بڑی آگے اسکیم ہے کہ آپ کی جی میل میں آپ کی آؤٹ لک پہ ای میل آتی ہے یا آپ کو کوئی کال آتی ہے، اس میں پوچھا جاتا ہے شاہد محمود بول رہا ہے، تو آپ نے یقیناً کرنا ہے یس، تو وہ آپ کی کال ریکارڈ کر کے یہ ہیکر سیو کر لیتے ہیں اور تھرو اے آئی وہ بینک کے ذریعے آپ کی وائس ویریفیکیشن کروا کے آپ کے بینک سے وہ پیسہ لے اٹھتے ہیں۔ اسی طرح جی میل میں جو ای میل آئی ہوتی ہے اس کو آپ کلک کرتے ہیں، وہ آپ کی جو انفارمیشن ہوتی ہے جو آپ کے اکاؤنٹ میں سیو ہوتی ہے وہ ان کی طرف ٹرانسفر ہو جاتی ہے۔ ایک اور نیا اسکیم کہ آپ کے اکاؤنٹ میں ایزی پیسہ 2000 روپے ٹرانسفر ہو گئے یا آپ کے اکاؤنٹ کے ذریعے ٹرانسفر ہو گئے، تو آپ نے کیا کیا، آپ نے کہا یہ کس نے ٹرانسفر کر دی ہیں، میں نے تو کسی کو نہیں کہا، تو آپ اس کی ویریفیکیشن کے لیے اپنے اکاؤنٹ کا بیلنس چیک کرنے کے لیے اپنی ایپ کو کھولتے ہیں، اپنا پن ڈالتے ہیں، تو آلریڈی ہیکر نے ایک ریکویسٹ ڈال رکھی ہوتی ہے، جب آپ وہ پن ڈالتے ہیں تو آٹومیٹکلی آپ کی اماؤنٹ اس اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتی ہے جو ہیکر نے فیڈ کیا ہوتا ہے۔ تو اس سے کیسے بچا جائے، آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ کو سمجھ آ جائے کہ آپ نے تو کسی سے کوئی ٹرانزیکشن نہیں کی تو آپ کو کسی نے کیوں بھیج دیا ہے، تو آپ نے اپنی ایپ کا جو بیلنس ہے وہ کم از کم 15-20 منٹ نہیں چیک کرنا۔ دوسرے صورت میں آپ نے غلط پن دے دینا ہے تاکہ وہ جو اس نے کمانڈ لگائی ہے وہ ایک دفعہ اس کو آپ ڈیلیٹ کر دیں۔ تو یہ بڑی اہم بات ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آئیں اور آپ خوش نہ ہوں، پریشان ہوں۔ آپ فوٹو کاپی کے پاس جاتے ہیں، آپ فوٹو کاپی والے کو اپنا آئی ڈی کارڈ دیتے ہیں تو وہ آئی ڈی کارڈ فوٹو کاپی کروا کے آپ کو دے دیتا ہے۔ تو کیا آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی فوٹو کاپی جو آئی ڈی کارڈ کی ہے وہ غلط ہاتھوں میں بھی جا سکتی ہے؟ اس میں نادرا نے الرٹ جاری کیا ہے کہ آپ اپنی فوٹو کاپی آئی ڈی کارڈ کی کرواتے ہوئے محتاط رہیں، مختلف جگہ پہ آپ کی فوٹو کاپی استعمال ہو سکتی ہے، آپ کی فوٹو کاپی سم لینے کے لیے استعمال ہو سکتی ہے، کسی پراپرٹی کے ایشو میں استعمال ہو سکتی ہے، پولیس آپ کے گھر آئے آپ کو پتہ چلے تو آپ کہیں میں نے تو ایسا کچھ نہیں کیا۔ اس سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر ایک کے پاس موبائل ہیں، اسکین کرے، اچھے سے اس کا پرنٹ خود سے لے اور متعدد پرنٹ لے کے اپنے سیو رکھ لے، بار بار فوٹو کاپی والے کے پاس آپ کو جانا نہ پڑے، اور اگر جانا بھی پڑتا ہے تو محتاط رہے۔ آپ نے اپنے واٹس ایپ پہ 2 فیکٹر اتھینٹیکیشن آن کر دینی ہے، یہ بھی ضروری ہے کیونکہ واٹس ایپ پہ مختلف قسم کے اسکیم ہو رہے ہیں، مختلف قسم کے میسیجز آ رہے ہیں، ہم آپ کو وہ سیٹنگ شیئر کر دیتے ہیں جس کے ذریعے سے آپ اپنے موبائل میں 2 فیکٹر اتھینٹیکیشن آن کر سکتے ہیں۔ ایک بہت بڑا اسکیم سامنے آیا کہ آپ کو کال آتی ہے کہ آپ کی اس سم کے انگیسٹ ایک ایف آئی آر ہو گئی ہے، ایف آئی اے سے بول رہا ہوں، کسی بھی ایجنسی سے، پولیس سے میں بول رہا ہوں، تو آپ کو ساری آپ کی سمز کی ڈیٹیل بتائی جاتی ہے، آپ کے سارے القاب آپ کی ڈیٹیل بتائی جاتی ہے، تو آپ اس سے کافی حد تک پریشان ہو جاتے ہیں۔ وہ آپ کو بلاتا ہے کہ فلاں جگہ پہ آئیں، ہم آپ کو جو ہے آپ کی بیان وغیرہ لیں گے، بصورت دیگر ہم آپ کے خلاف ایف آئی آر کر دیں گے، آپ کو اریسٹ کر لیں گے، یا پھر وہ اینڈ پہ آپ کو آفر کرتا ہے کہ اتنے پیسے آپ ٹرانسفر کر دیں۔ تو یہ ذہن میں رکھ لیں، یہ فراڈ ہے، یہ ایجنسیز اس طرح نہیں کرتی، آپ کی ساری انفارمیشن ان کے پاس ہوتی ہے، تو اس سے آپ نے محتاط رہنا ہے۔ تو کوئی بھی آپ کو لنک ملے کہ کلک ہیئر، ہاں ایک اور بہت بڑا اسکیم نظر آ رہا ہے کہ آج کل آن لائن چلان ہو رہے ہیں، تو جو آن لائن چلان ہو رہے ہیں اس پہ آپ کو میسج آ جاتا ہے کہ آپ کا یہ چلان ہو گیا ہے تو اتنی آپ اس کی پیمنٹ کریں، تو آپ اس کو لنک کو ویریفائی کرنے کے لیے کہ میں نے یہ کہاں چلان کیا، تو آپ اس لنک کو ویریفائی کرنے کے لیے جب کلک کرتے ہیں تو بالکل سیم ایز اٹ از جو ٹریفک والوں کی ویب سائٹ ہے ایسا پیج کھل جاتا ہے، آپ اس میں اندراج کرنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر سم ٹائم آپ کا دل کر پڑتا ہے کہ آپ اس کی پیمنٹ کر ہی دیں۔ تو جب آپ اس کی پیمنٹ کا اندراج کرتے ہیں، اپنا اکاؤنٹ نمبر اور وہ او ٹی پی وغیرہ سارا کچھ مانگتا ہے، تو آپ
حیران ہو جاتے ہیں کہ آپ کے ساتھ سکیم ہوا، آپ کے اکاؤنٹ میں سکیمر داخل ہو گیا، وہ آپ نے 200 400 5000 پے نہیں کیا، انہوں نے آپ کا اکاؤنٹ ہی خالی کر دیا۔ تو محتاط رہنا، اس طرح کے کسی قسم کے سکیم سے خود کو بچیں، فیملی کو بچائیں۔ اس ویڈیو کو جتنا شیئر کر سکتے ہیں کر دیں، یہ انتہائی مفید انفارمیشنز ہیں جو اس وقت ہمارے بچوں کو، ہمارے گھر والوں کو اس کی آگاہی کی ضرورت ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔